الله أكبر الله أكبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام پروگرام فقہی مسائل کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آپ کی طرف سے موصول ہونے والے سوالات ای میل کے ذریعے زیادہ تر ہمیں پہنچتے ہیں اور وہ ہم اپنے علماء کرام کی خدمت میں رکھتے ہیں اور وہ ان سوالات کے مفصل جواب آپ کو سناتے ہیں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں آج ہمارے اس پروگرام میں شریک گفتگو ہوں گے مکرم و محترم مولانا ظہیر احمد خان صاحب تو زیر سے سوالات کا آغاز کرتے ہیں اب چونکہ رابطے کی تفصیلات تو ناظرین کو جو دیکھنے والے ہیں باقاعدگی سے ان کو پتہ ہے کہ ای میل ایڈریس کیا ہے اور ٹیکسٹ کے لیے نمبر کیا ہے اور ویسے بھی وہ ساتھ ساتھ پروگرام کے وہ دیتے رہیں گے کنٹرول روم والے تو میں چاہتا ہوں کہ ہم براہ راست سوالات کا یہ سلسلہ شروع کریں آج جو پہلا سوال ہے وہ مشتاق احمد شریف صاحب جرمنی سے انہوں نے ہمیں ارسال کیا ہے نماز کے تعلق میں مسجد میں باجماعت نماز کے لیے بڑی عمر کے لوگ بھی جاتے ہیں اور بچے بھی جاتے ہیں اور جانا ان کا ضروری بھی ہے تاکہ ایک عادت ہو پختہ سوال ان کا یہ ہے کہتے ہیں کیا نماز کے وقت بچوں کا پہلی صف میں کھڑے ہونا درست ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں یا حدیث اور سنت کی روشنی میں اس کی وضاحت اگر فرما دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بات دراصل یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بھی فرمایا ہے کہ بچوں کا چھوٹی عمر میں ہی مسجد کے ساتھ اگر ان کو منسلک نہ کیا جائے تو ان کی تربیت میں حرج واقع ہوتا ہے اسی لیے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 سال کی عمر کو جب بچہ پہنچ جاتا ہے تو اسے نماز پڑھنے کا حکم دو اور پھر 10 سال کی عمر کو پہنچنے پہ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو اس کو تادیب بھی کرو اس کو سرزنش کرو اسے سزا بھی دو تو بہرحال چونکہ ان کا سوال یہ ہے کہ مسجد میں جب بچے جاتے ہیں تو وہ کہاں پہ کھڑے ہوں تو اس کے لیے جب ہم احادیث پر نظر ڈالتے ہیں تو اس میں ہمیں آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی واضح ہدایات اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا طریق اور اسوہ جو ہمیں نظر آتا ہے احادیث میں آتا ہے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا اپنے صحابہ کو کہ نماز میں تم میں سے میرے قریب والی صف میں وہ لوگ کھڑے ہوں جو زیادہ دانا عقل مند اور زیادہ پختہ عمر کے ہوں پختہ عمر دراصل دانائی اور اس کی جو عقل مندی ہے اس سے ہے اور بہرحال مقصد یہ ہے کہ اس میں عقل مند اور دانا لوگ حضور کے الفاظ یہ ہیں کہ اس میں اولو الاحلام والنہا وہ لوگ میرے قریب کھڑے ہوں اور اس کے بعد والی صف جو ہے اس میں وہ لوگ جو ان سے کم ہیں اور اس کے بعد والی میں وہ لوگ جو ان سے کم ہیں تو گویا آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریب جو پہلی صف ہے اس میں ایسے لوگوں کو جو عقل اور دانا عقل مند اور دانا ہوں وہ کھڑے ہوں اس کے ساتھ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ ہمیں احادیث میں ملتا ہے سنن ابی داؤد میں ایک حدیث آتی ہے صحابی بیان کرتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اس طرح ہوتی تھی کہ حضور کے پیچھے رجال مرد کھڑے ہوتے تھے اور ان کی پچھلی صف میں بچے جو غلمان وہ صف بناتے تھے تو گویا پہلے مردوں کی صفیں اور اس کے بعد بچوں کی صفیں اور بعض ایسی حدیث جن میں عورتوں کے مسجد میں آنے کا بھی ذکر ملتا ہے اس میں صفوں چونکہ اس وقت مسجدوں میں کوئی اس طرح کی ڈویژن نہیں ہوتی تھی کہ کوئی حصہ عورتوں کے لیے مخصوص کیا جائے یا درمیان میں کوئی پردے کی ایسی صورت نہیں ہوتی تھی تو شروع میں خواتین اس طرح کھڑی ہوتی تھیں آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر چونکہ بہت زیادہ سہولتیں نہیں تھیں اس وقت اس لیے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید فرمائی کہ پہلے مرد کھڑے ہو جائیں اس کے بعد بچے اور پھر عورتیں
تو گویا ہر صورت میں ایک تو اس میں یہ فائدہ کہ بچوں اور مردوں اور عورتوں کے درمیان بچوں کی ایک حد بندی ہو جاتی ہے، ایک پردے والی صورت قائم ہو جاتی. دوسرا، بچوں کی جو جگہ ہے وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث سے، جس طرح کے دو میں نے بیان کی، اس سے واضح ہوتا ہے کہ بچوں کو مردوں سے پیچھے کھڑے ہونے کا اس لیے حکم ہے کہ بچے بعض اوقات شرارت کر دیتے ہیں، کسی بات پہ ہنس پڑتے ہیں، تو تاکہ دوسرے لوگوں کی نماز خراب نہ ہو، اس لیے ان کو اگر امام سے بالکل پچھلی صف میں کھڑا کریں گے تو امام کے ڈسٹرب ہونے کا، اس کی نماز میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ ہے. تو اس لیے بچوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ پچھلی صف میں، وہ مردوں سے پچھلی، بڑے لوگوں سے پچھلی صف میں کھڑے ہوں. لیکن اس کے لیے بھی ایک جو ضروری بات ہے جو میں اس پروگرام کے حوالے سے بھی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جو بڑے لوگ ہیں ان کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ نماز سے پہلے مسجد میں آئیں، وقت سے پہلے. مجھے یاد ہے مسجد مبارک ربوہ میں شروع سے بزرگوں کو ہم نے دیکھا کہ جب ہم لوگ جامعہ میں پڑھتے تھے اور مسجد میں جاتے تھے تو جو بزرگ تھے دیر دیر سے پہلے آ کے بیٹھے ہوتے تھے، کیونکہ ایک صف میں، اگلی صف میں جو جگہ علماء کے لیے ایک ہوتی تھی امام کے بالکل پیچھے، تو اس میں وہ ہم لوگوں سے پہلے ہی وہ لوگ آ کے کوئی نوافل پڑھ رہے ہیں کوئی، تو یہ بھی ایک ضروری چیز ہے. اور بعض لوگوں کو اس بات پہ بھی تھوڑا سا الجھن ہوتی ہے کہ بچے اگر آ کے پہلی صف پہ بیٹھ گئے ہیں تو پھر کیا ان کو اٹھایا جا سکتا ہے. تو بچوں کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انہیں پچھلی صف میں ہی بٹھایا جائے، تاکہ جیسے اصل غرض اس میں یہی ہے کہ تاکہ کوئی نماز میں شرارت اگر بچے کرتے ہیں تو دوسروں کی نماز خراب نہ ہو. تو یہی اس کا ہے کہ پہلے امام کے قریب ترین بڑے لوگ اور پھر اس کے بعد بچوں کی جگہ ہوتی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے سر، جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ نہیں کہ بڑے جو ہیں وہ دیر سے آئیں اور بچے جب بیٹھے ہوں تو پھر ان کو اس صرف اس جرم کی بنا پر کہ تم چھوٹے ہو تو ان کو پیچھے دھکیل دیا جائے. اس سے بچے بعض دفعہ جو ہیں وہ ہرٹ بھی ہوتے ہیں، ان کے جذبات جو ہیں ان کو تکلیف پہنچتی ہے، اور ناسمجھی کی عمر ایسی ہوتی ہے کہ اس سے بعض دفعہ وہ غلط امپریشن لے کے چلے جاتے ہیں. لیکن اگر بچے آئے ہیں وہ اگر تو سنجیدہ بچے ہیں تو وہ اگر چھوٹی عمر کا بھی ہے اور وہ پہلے آ گیا ہے، مثال کے طور پہ ہم نے دیکھا ہے وقف نو کے بعض بچے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑے سنجیدہ، حالانکہ چھوٹی عمر کے ہوتے ہیں 10-11 سال کے، وہ آ کے نوافل بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، لمبی لمبی دعائیں کرتے ہیں، بڑی سنجیدگی کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اگر وہ پہلے آ کے بیٹھ گئے ہیں تو وہ تو وہ اولو نہا میں بہرحال آتے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ نے دانائی اور عقل عطا کی ہوئی ہے. لیکن اگر کوئی بچہ شرارت کرنے والا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اگلی صف میں بھی بیٹھا ہوا ہے اور مسلسل شرارتیں کر رہا ہے، مڑ مڑ کے پیچھے دیکھ رہا ہے، کسی کو چھیڑ رہا ہے، تو ایسے بچے کو تو آپ نماز کے دوران بھی پیچھے کر سکتے ہیں تاکہ دوسروں کی نماز خراب نہ ہو. جی بالکل، اور اس میں بچوں کی کوئی جو ہے وہ عزت میں کمی نہیں کی گئی اس حکم کے ذریعے، بلکہ فوکس جو ہے وہ نماز کے مرتبے اور اس کی منزلت پر ہے اور امام کے ساتھ تعلق پر ہے کہ امام کے قریب جو ہے وہ ایسے لوگ ہوں. لیکن اس میں دیکھا یہ ہے کہ بعض دفعہ اس میں بڑے سخت گیر موقف جو ہیں وہ ہو جاتے ہیں بعض جگہوں پر. تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا ناظرین سے کہ نہ تو اس میں اسلام نے کوئی ایسی سختی کی تعلیم دی ہے کہ بچے بالکل اگلی صف پر جو ہے وہ قدم نہ رکھیں اور ان کا کوئی حق نہیں بنتا، وہ اس طرح ممانعت بھی نہیں ہے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ ضرور وہ وہاں پر بیٹھے رہیں. اس میں بڑی واضح جو ہیں مثالوں سے، جیسے مکرم ظہیر صاحب نے یا حدیث کے حوالے سے بات بیان کر دی ہے، اور ساتھ اس کے جو حکمتیں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. اس لیے کوئی سخت گیر موقف جو ہے وہ بھی نہیں اپنانا چاہیے، اور حکمت کے ساتھ، تاکہ بچے مسجدوں سے بد دل بھی نہ ہوں اور ان کی شمولیت جو ہے اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، اور ساتھ ان کو ان باتوں کی حکمت بھی سمجھانی چاہیے کہ اگر یہ تعلیم ہے ان کے متعلق تو اس کی کیا وجوہات ہیں. زیر صاحب اگلا سوال بھی ہمارے پاس یہ مشتاق احمد شریف صاحب کی طرف سے ہی ہمیں موصول ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ گھر میں نماز پڑھتے ہوئے اگر دروازے پر دستک ہو تو کیا جا کر دروازہ کھولا جا سکتا ہے؟ ایک تو سوال کا یہ حصہ ہے. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر چلے گئے ہیں جا کر دروازہ کھولا ہے تو اس صورت میں نماز کا کیا ہوگا، نماز جاری رہے گی یا ٹوٹ جائے گی یا دوبارہ پڑھنی پڑے گی؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ دونوں سوال ہی احادیث میں آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اسوے سے واضح ہو جاتے ہیں، ان کا جواب بڑی تسلی سے مل جاتا ہے.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اور صحاح ستہ کی جو 6 کتب ہیں ان میں سے ابن ماجہ کے علاوہ باقی جو 5 کتب ہیں انہوں نے اس کو روایت کیا ہے، یعنی صحیح بخاری میں بھی ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے، سنن ترمذی میں بھی ہے، سنن ابن ماجہ میں، سنن نسائی میں بھی ہے، اور جو 6ٹی کتاب سنن ابی داؤد میں بھی ہے۔ تو ساری 5 کتابوں میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ اس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دفعہ گھر میں آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں نماز پڑھ رہے تھے، تو میں نے دروازہ اندر سے بند تھا، میں نے نوک کیا تو حضور نے دروازے کو کھول کے واپس پھر تشریف لا کے اپنی نماز کو وہیں سے جاری رکھا۔ تو اس میں گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں اس میں یہ وضاحت بھی ملتی ہے اس حدیث میں کہ وہ دروازہ قبلہ رخ تھا، حضور وہاں سے چلے نماز پڑھتے ہوئے چلے، تھوڑا سا چل کے حضور نے وہ کنڈی کھولی اور واپس وہیں آ کے حضور نے اپنی نماز کو جاری رکھا۔ تو اس میں دونوں جو ہیں، اگر نوافل نماز ہو رہی ہے اور اس میں کوئی گھر میں آ جاتا ہے اور کوئی اور نہیں ہے گھر میں دروازہ کھولنے والا، تو ایسی اسلام نے اس قسم کی اجازت دی ہے، اس قسم کی سہولت دی ہے۔ دراصل اسلام جو ہے، اسلام نے جو تعلیم دی ہے وہ آسانی کی ہے۔ اسلام کہتا ہے دین و یسرن، آسانی کا نام ہے دین جو ہے، یسرو ولا تو اسرو، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہیں، مشکلات پیدا نہیں کرنی۔ تو بعض لوگ تو اس بات پہ بھی کہتے ہیں کہ ذرا سی حرکت ہو گئی تو نماز ختم ہو گئی۔ وہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ سنایا کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ بھی آتا ہے کہ حضور اپنی نواسی غالباً امامہ نام تھا، ان کو حضور لے کے آئے نماز میں، نماز پڑھائی، تو آتا ہے کہ حضور جب رکوع اور سجدے میں جانے لگتے تو بچی کو نیچے بٹھا لیتے، اور جب حضور اٹھتے تو پھر بچی کو اٹھا کے نماز پڑھ لیتے۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت، اور ہمارے لیے حضور کا تو اسوہ ہمارے لیے قابل عمل ہے۔ تو یہ اس قسم کی باتیں جو ہیں اس میں یہ سہولت ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا ہے کہ اگر بعض اوقات انسان، ہو سکتا ہے کہ کوئی جو دروازے پہ نوک کرنے والا ہے وہ کوئی دوائی، اگر ڈاکٹر ہے وہ یا کوئی کمپاؤنڈر ہے تو کسی نے دوائی لینی ہے یا ڈسپنسری کی چابی لینی ہے، تو اس وقت اگر وہ نماز کو جاری رکھے گا تو ہو سکتا ہے کسی کی جان کو خطرہ ہو سکے۔ تو ایسے موقعوں پہ بھی اسلام نے یہ اجازت دی ہے کہ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ کوئی موذی جانور یا کوئی موذی کیڑا کسی کو نقصان پہنچا رہا ہے اور اسے نہیں پتا، بچے کو کسی کو نقصان پہنچا رہا ہے، تو وہ اپنی نماز چھوڑ کے اس کو بچا سکتا ہے۔ اسی طرح کوئی بچہ اگر کسی کنویں میں یا کسی اور جگہ گرنے یا آگ کی طرف جا رہا ہے، تو نماز پڑھنے والے کو اگر علم ہو جاتا ہے تو اس وقت پھر اس کا عمل صالح یہ ہے کہ وہ اس بچے کی جان بچائے، اس کو اس آگ سے یا کنویں میں گرنے سے بچائے۔ تو یہ تو وہ لمبی حرکتیں ہیں، لیکن اگر چھوٹی سی حرکت، دروازہ کھولا اور واپس آ کے اپنی نماز جاری رکھی، تو کوئی اس میں حرج کی بات نہیں۔ اگر انسان کسی سے کلام نہیں کرتا تو اپنی نماز میں ہی رہتا تو کوئی اس میں حرج کی بات نہیں، لیکن اگر کوئی ایسی لمبی بڑی حرکت اس میں ہو جائے کہ اس کو مثال کے طور پہ جا کے چابی نکال کے دینی ہے، کسی سے بات کرنی پڑتی ہے، تو اس صورت میں بھی وہ، اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ نماز کو چھوڑ کے وہ کام کرنے کے بعد پھر اس کے لیے وہ پھر اپنی نماز کو دوبارہ پڑھ سکتا ہے۔ کیونکہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نماز کے لیے تو اور بھی وقت ہے، ابھی اس میں وہ نماز ادا کر سکتا ہے، لیکن اگر کسی کو اس کی ضرورت ہے، ڈسپنسری کی چابی کی ضرورت ہے، تو یہ نہ ہو کہ کسی مریض کے لیے کہ جان کو خطرہ ہو اور وہ نماز اپنی پڑھتا رہے اور اس کو نقصان ہو جائے۔ تو یہ ساری باتوں کو اگر ہم سامنے رکھیں تو خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ اگر چھوٹی موٹی حرکت ہے، کوئی دروازہ کھول دیا یا کنڈی کھول دی اور کسی سے کلام نہیں کیا، تو اپنی نماز کو جاری رکھ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی بڑی حرکت اسے کرنی پڑتی ہے جس میں اس کی نماز میں حرج واقع ہوتا ہے، تو پھر وہ دوبارہ اپنی نماز پڑھ رہا ہے۔ یعنی کہ ایک تو اجازت ہے کہ جا کر دروازہ کھول سکتے ہیں اور اسی طرح واپس آ کے وہیں سے اپنی نماز جاری رکھ سکتے ہیں، اور شاید فقہا نے یہ بھی کہا کہ اگر کلام کرے تو اس کے بعد شاید دوبارہ شروع کر نئے سرے سے نماز پڑھیں گے، اور اگر بات چیت نہیں کی تو پھر وہیں سے جاری رکھیں گے۔ جی ٹھیک ہے زہیر صاحب، اگلا سوال یہ ہمارے پاس کینیڈا سے آیا، مریم صدیقہ صاحبہ نے پوچھا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ نماز اشراق میں کتنی رکعت پڑھی جا سکتی ہیں؟ کیا 6 رکعت پڑھی جا سکتی ہیں یا 4 یا 8 پڑھنی ہی ضروری ہیں؟
ان کا ایک اور سوال بھی ہے، وہ اس کے بعد انشاءاللہ میں پیش کرتا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ فقہا نے نماز اشراق یا صلاۃ الضحیٰ یا صلاۃ الاوابین، یہ مختلف نام ان نمازوں کے متعلق آتے ہیں جو سورج طلوع ہونے کے بعد سے سورج کے ڈھلنے کے درمیان کا جو وقفہ ہے، گویا نماز فجر کے بعد جب سورج اچھی طرح روشن ہو جاتا ہے اس وقت سے لے کے سورج کے ڈھلنے تک، ڈھلنے سے پہلے تک، کچھ دیر پہلے تک جو وقت ہے، اس میں مختلف نمازیں پڑھنے کا ذکر ملتا ہے. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، مختلف احادیث میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں ملتی ہے، اور فقہا نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 2 سے لے کے 12 رکعت تک جو نمازیں ہیں اس میں پڑھی جا سکتی، مختلف وقتوں میں بھی اور اکٹھی بھی. اور جس طرح میں نے عرض کی کہ اس کا مختلف نام بھی ہیں، کسی کا نام نماز اشراق، نماز صلاۃ الضحیٰ، صلاۃ الاوابین، مختلف نام ہیں. اور جب ہم احادیث پہ دیکھتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دن کی نمازیں کس طرح تھیں، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم صبح نماز فجر کے بعد جب سورج اتنا بلند ہو جاتا تھا جتنا کہ سورج غروب ہونے سے پہلے وہ بلند عصر کی نماز کے لیے بلند ہوتا ہے، تو اس وقت آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت نماز پڑھا کرتے تھے. اور پھر نماز ظہر سے، نماز ظہر کا وقت شروع ہونے سے کچھ دیر پہلے حضور 4 رکعت نماز پڑھا کرتے تھے. اور اسی طرح مختلف صحابہ سے اس قسم کی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 2 اور 4 رکعت نماز پڑھنے کی ہمیں مختلف احادیث میں ذکر ملتا ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کی کہ 2 رکعت سے لے کے 12 رکعت تک نمازوں پڑھنے کا فقہا نے اسے استدلال، ان احادیث سے استدلال کیا، اس لیے اس وقت میں، یعنی جب سورج نماز فجر کے بعد اتنا بلند ہو جائے کہ پوری طرح نظر آنے لگے اور روشن نظر آنے لگے، تو اس وقت سے لے کے سورج کے ڈھلنے سے کچھ دیر پہلے تک اگر کوئی شخص 2 رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہے، 4 پڑھنا چاہتا ہے 6 پڑھنا چاہتا ہے 8 پڑھنا چاہتا ہے، 12 تک اس کو اجازت ہے کہ وہ جتنی رکعت وہ مختلف وقتوں میں بھی اور ایک وقت میں بھی وہ پڑھ سکتا ہے. تو یہ احادیث سے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمیں سنت ملتی ہے وہ یہ ہے. زیر صاحب، یہ رکعات جو ہیں یہ کس طرح 2 2 کر کے پڑھنی ہوں گی یا 4 بھی پڑھی جا سکتی ہیں؟ اس میں میں نے بتایا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 2 کر کے بھی پڑھی ہیں، جس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت جو میں نے ذکر کیا ہے کہ اس میں حضرت علی نے فرماتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے وقت میں 2 رکعت نماز پڑھی اور نماز ظہر سے نماز ظہر کا وقت شروع ہونے سے کچھ دیر پہلے حضور نے 4 رکعت نماز پڑھی. اس لیے اگر کوئی چاہے تو 2 2 پڑھ کر کے بھی پڑھ سکتا ہے، اور اگر کوئی چاہے تو 4 رکعت بھی پڑھ سکتا ہے. پڑھی جا سکتی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مریم صدیقہ صاحبہ کا دوسرا سوال یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد تسبیحات پڑھنے کا حکم ہے، لیکن اگر انسان اس وقت بھول جائے، یعنی فرض نماز کے ختم ہونے کے مان بعد بھول جائے پڑھنا، تو کیا سنت اور وتر وغیرہ کی ادائیگی کے بعد تسبیحات پڑھی جا سکتی ہیں؟ تسبیحات کا جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق کا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کا جو ذکر ملتا ہے، وہ دونوں قسم کی احادیث ہمیں ملتی ہیں. حضور نے یہ بھی واضح طور پہ یہ فرمایا کہ ہر فرض نماز کے بعد تم یہ تسبیحات کیا کرو، اپنے صحابہ کو یہ فرمایا. اور بعض حدیثیں اس طرح کی، بعض روایات ایسی بھی ملتی ہیں جس میں مکتوبہ یعنی فرض نماز کا ذکر نہیں ہے، اور اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد، کسی صحابی کو کہا کہ ہر نماز کے بعد اگر تم یہ تسبیحات کرو تو تمہیں یہ اس کا ثواب ملے گا. تو جو باقی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طرح جو ہمارے معروف تسبیحات ہیں، 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 33 دفعہ اللہ اکبر، اور اسی طرح 100ویں دفعہ ایک اور بھی ہے لمبی دعا، یہ جو ہیں تسبیحات، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 دفعہ اللہ اکبر، تو یہ اس قسم کی جو معروف تسبیحات ہیں اس کے متعلق بھی دونوں قسم کی روایات ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ ہر فرض نماز کے بعد
اور بعض روایات میں فرض نماز کا لفظ نہیں ہے بلکہ ہر نماز کے بعد کا لفظ ہے۔ تو اس لیے اصل بات تو یہ ہے کہ جتنا کوئی کسی کو میسر ہو اتنا، اگر جتنا وہ نیکیاں بجا لائے گا اتنا اس کو ثواب زیادہ ملے گا۔ اگر تو کسی کو یہ میسر ہے کہ وہ ہر نماز کے بعد، چاہے وہ فرض نماز ہو، چاہے وہ نفل نماز ہو، چاہے وہ واجب نماز ہو، اگر وہ ہر نماز کے بعد تسبیحات کرنا چاہتا ہے تو اس کی بھی اس کو اجازت ہے، لیکن اگر وقت کم ہے تو نماز پڑھنے کے بعد فرض نماز کے بعد پڑھ لے، اور اس کے بعد پھر سنن اور نوافل پڑھنے کے بعد نہ بھی پڑھے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ یہ تو وہی ہے کہ جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہو جائے گا، جتنا ذکر الہی زیادہ کرو گے اتنا ہی اطمینان قلب نصیب ہوگا۔ تو بعض لوگوں کو دیکھا ہم نے، اپنے خلفاء کو دیکھا، حضرت خلیفۃ المسیح ثالث سے دیکھنے کا ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے رہا ہے، سعادت مل رہی ہے، حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحم اللہ کو دیکھا، حضرت خلیفۃ المسیح رابع کو دیکھا، اور اب موجودہ امام حضرت خلیفۃ المسیح خامس اید اللہ تعالیٰ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نماز کے بعد کچھ دیر توقف کرتے ہیں، اور قریباً اتنا ہوتا ہے کہ جس میں یہ جو معروف ہماری تسبیحات ہیں یہ پوری ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے فرض نمازوں کے بعد اگر کوئی کرتا ہے تو وہ بھی اچھا ہے، اور اگر پوری نماز پڑھنے کے بعد بھی کرتا ہے تو تب بھی، لیکن اس کے علاوہ بعض چھوٹی چھوٹی جو ذکر الہی، مثال کے طور پہ آن سلم نے ایک صحابی کو فرمایا کہ تم یہ ہر نماز کے بعد یہ ذکر کیا کرو، اللہم آئینی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت کا، اسی طرح اور کئی چھوٹی چھوٹی احادیث میں ملتی ہیں۔ اسی طرح حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحم اللہ نے حدیث کے حوالے سے جو لا الہ الا اللہ کا ورد تھا وہ نمازوں کے بعد حضور نے جاری کروایا تھا، تو وہ بھی احادیث سے ملتا ہے۔ تو یہ اگر چھوٹے چھوٹے ذکر جتنے ہم کریں گے اتنا ہمیں فائدہ ہوگا۔ دونوں سہولتیں ہیں، جو کسی کو میسر ہو اپنے وقت کے اعتبار سے، اپنے حالات کے اعتبار سے، جتنا وہ کر لے اتنا ہی اچھا۔ یعنی فرض نماز کے معن بعد بھی، اور جیسے آپ نے ذکر فرمایا کہ یہ بہت اچھی یہ مثال ہمارے سامنے ہے کہ خلیفۃ المسیح نے دیکھا کہ نماز کے بعد جو ہے توقف فرماتے ہیں، اور اتنا ہی وقت ہوتا ہے جس میں یہ معروف تسبیحات جو ہیں وہ ہو جاتی ہیں کم از کم۔ لیکن جو بتانے والی بات یہ بھی ہے کہ اگر فرض نماز کے بعد وہ رہ گئی ہیں، بھول گئی ہیں، تو اس سے ممانعت نہیں ہوتی کہ اس کے بعد آپ نہیں کر سکتے۔ یعنی نیکی کا کام ہے، ذکر الہی ہے، تو آپ کو جب وہ سنتوں کے بعد یا وتر کے بعد بھی یاد آیا تو اس وقت بھی آپ ضرور وہ کریں۔ ظاہر صاحب، اب موضوع جو ہے وہ تھوڑا سا اس سے ہٹ کے نماز سے متعلقہ، ہم نے آپ کو بتایا جیسے سلسلہ ایک سوالات کا زکوٰۃ کے متعلق بھی شروع کر رکھا ہے، تو اس میں ہمیں ریاض احمد طاہر صاحب ابڑو سندھ کی طرف سے یہ سوال موصول ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر انویسٹمنٹ کی غرض سے زمین خریدی گئی ہو تو کیا اس پر زکوٰۃ ہوگی؟ اگر ہوگی تو کس شرح سے ہوگی؟ جو تو زمین یا مکان وغیرہ انویسٹمنٹ کے لیے خریدے گئے ہیں ان پہ زکوٰۃ عائد نہیں ہوتی، لیکن ایسی چیزوں پہ پھر تجارت کا اصول لاگو ہوگا، اور تجارت کے تحت جو زکوٰۃ ان پہ واجب ہوتی ہے وہ ادا کریں گے۔ اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس حضرت خلیفہ حضرت سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بڑا واضح ارشاد ہے، وہ میں پیش کر دیتا ہوں۔ اس میں حضور فرماتے ہیں، اسی میں جو مکان انویسٹمنٹ کے لیے مکان یا زمین وغیرہ خرید رکھی جاتی ہے اس کے متعلق، کہ ایک شخص کے سوال کے جواب میں حضور نے فرمایا مکان خواہ کتنے ہزار روپے کا ہو اس پر زکوٰۃ نہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو رہائش وغیرہ کے لیے ہے اس پہ، اور اگر کرایہ پر چلتا ہو تو آمد پر زکوٰۃ ہے۔ اب پہلی بات یہ تھی کہ اگر اس نے اپنی رہائش کے لیے رکھا ہوا تو جتنے بھی مہنگا ہے وہ اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، اور دوسرا اگر اس نے کاروبار کے لیے، جس طرح کہ انہوں نے سوال پوچھا کہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، وہ زمین لے کے رکھی ہوئی ہے یا اس نے مکان کرائے پہ دیا ہوا ہے، تو گویا ایک کاروبار ہے، ایک انویسٹمنٹ ہے، تو اس کے متعلق حضور فرماتے ہیں اگر کرایہ پر چلتا ہو تو آمد پر زکوٰۃ ہے، گویا تجارت کا اس پہ اصول۔ ایسا ہی تجارتی مال جو مکان میں رکھا ہے زکوٰۃ نہیں، یعنی ایسے ہی تجارتی مال پر جو مکان میں رکھا ہے، جو تجارت وغیرہ کے لیے اس نے سامان خریدا ہوا ہے، دکان میں پڑا ہوا ہے، اس پہ، اس مال پہ تو کوئی زکوٰۃ نہیں، کیونکہ اس کو اس نے بازار سے اٹھایا اور لوگوں کو اس نے فروخت کر دیا ہے۔
اگر اس پہ زکوٰۃ ہم لگانا شروع کر دیں تو وہ تو اس کا راس المال ہے، اس لیے اس پہ پھر تجارت کے اصول لاگو ہوں گے۔ اور اس کے لیے حضرت صاحب نے بڑا خوبصورت ایک بتایا، حضور فرماتے ہیں حضرت عمر 6 ماہ کے بعد حساب کر لیا کرتے تھے اور روپیہ پر زکوٰۃ لگائی جاتی تھی۔ یعنی تجارت کا یہ اصول بتایا کہ حضرت اس میں مختلف تجارت، دراصل تجارت کی جو زکوٰۃ ہے اس میں بھی علماء فقہ جو ہیں ان میں کافی اختلاف ہے، اور چونکہ احادیث میں بڑی وضاحت کے ساتھ تجارت پہ زکوٰۃ کا کوئی ذکر نہیں ملتا، تو لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس پہ کوئی واضح ارشاد نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا کہ انسان کو ہیلے بہانے سے کام نہیں لینا چاہیے، بلکہ اپنے اخراجات بھی تو اسی کاروبار میں سے کرتا ہے، اس لیے خدا کو کچھ نہ کچھ دے کر اسے خوش کرنا چاہیے، خدا کو بھی راضی کرنا چاہیے، جو خدا کا حق ہے اس میں سے وہ ادا کرنا چاہیے۔ تو اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتظامی امر کے تحت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے تحت کہ حضور نے اپنی امت کو یہ ارشاد فرمایا تھا کہ علیکم بسنتی، کہ تم پر میری سنت پر عمل کرنا بھی واجب ہے، وسنت خلفائے راشدین المہدیین، اور جو خلفائے راشدین ہوں گے ان کی سنت پر بھی۔ تو یہ جو خلفاء نے اپنے اپنے دور میں جو ارشادات بیان فرمائے وہ دراصل قرآن، سنت، احادیث کی روشنی میں جو انتظامی امر جاری کیے ان پہ بھی عمل کرنا ضروری ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے وقت میں ان حالات کے پیش نظر 6 مہینے کے بعد حضور تجار جو ہوتے تھے ان سے حساب کتاب لے لیا کرتے تھے اور اس کے مطابق ان پر پھر زکوٰۃ عائد ہوتی تھی۔ تو اس لیے اگر کسی شخص نے انویسٹمنٹ کے لیے مکان یا زمینیں خرید کے رکھی ہوئی ہیں تو ان پہ اگر وہ کرائے پہ چلتے ہیں تو ان کی آمد پہ پھر انہیں جو آمد ہوتی ہے اس کے مطابق وہ زکوٰۃ دیں گے، ہر سال کے بعد وہ حساب کر لیں کہ اتنی آمد ہوئی ہے اور یہ اس کا حساب بنتا، اتنا ان کے اخراجات نکلے اور یہ اس پہ 2.5% کے حساب سے اس کی آمد کے پروفٹ پہ جو ہے وہ زکوٰۃ ہوگی۔ اسی طرح اگر وہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اور سال کے بعد یا 1.5 سال کے بعد یا 6 مہینے کے بعد اگر وہ فروخت ہوتے ہیں تو جو اس میں پھر اس کی لاگت نکال کے، اس کے اخراجات نکال کے اس کا جو پروفٹ ہوگا اس پہ پھر وہ زکوٰۃ کی ادائیگی ہوگی۔ جی ٹھیک ہے، طریقے جی درصد۔ تو یہاں پر زمین جو ہے، زمین اپنی شکل میں تو قائم ہے لیکن اپنے اصول کے لحاظ سے وہ تجارت میں داخل ہوگی، اور جیسے کہ آپ نے مسیح علیہ السلام کے ارشاد سے بھی وہ ذکر کیا ہے کہ مکان بھی ہے تو وہاں پر مکان کی وہ اصل یا اس کی غرض جو ہے وہ رہائش نہیں بلکہ اپنے سرمایہ کو محفوظ کرنا ہے اور سرمایہ کاری کرنا ہے، تو اس لحاظ سے ریاست یہ زمین جو ہے یہ زمین نہیں بلکہ ایک تجارت کے طور پر شمار ہوگی اور اس پر تجارتی اصولوں کے مطابق زکوٰۃ لاگو ہوگی۔ جیسا ابھی ہمارے پاس میرا خیال ہے 3 منٹ ہیں، تو ایک یہ سوال حسن رشید صاحب نے ہمیں جرمنی سے بھجوایا، وہ کہتے ہیں کہ جمعے والے دن 2 اذانیں ہوتی ہیں، ایک ظہر کی اور دوسری جمعے کی، کیا یہ ضروری ہے کہ جو ظہر کی اذان دے وہی جمعے کی اذان دے؟ یہ جیسے ان کا سوال تھا میں نے اسی طرح وہ پیش کر دیا کہ دو ہوتی ہیں۔ جی اصل بات یہ ہے کہ شاید انہیں یہ صاحب ہوا ہے، جمعے کی جو کیا انہوں نے سوال تھا کہ جمعے والے دن وہ کہتے ہیں 2 اذانیں ہوتی ہیں، ایک ظہر کی اور دوسری جمعے کی، یہ جو ہے یہ فرق انہوں نے جو بیان کیا یہ درست نہیں ہے، دونوں اذانیں جمعے کے لیے ہیں، اور دراصل پہلے تو ایک ہی اذان ہوتی تھی جس طرح ہر نماز کے لیے ہوتی ہے، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں لوگوں کی، چونکہ لوگ مصروف ہوتے ہیں، جمعے کے لیے ایک باقاعدہ تیاری ہوتی ہے، پھر اس کے لیے نہا دھو کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے نماز کے لیے آنا ہوتا ہے اور ایک التزام ہوتا ہے، تو جب جو کاروباری لوگ ہیں وہ اپنے کاروبار میں محو ہوں تو وہ فوری طور پہ اسے وائنڈ اپ کر کے آنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ عام نمازوں کے لیے تو صرف نماز پڑھی اور واپس چلے گئے، اس میں باقاعدہ یہ ہے کہ خطبے کا بھی حصہ ہوتا ہے جس پہ ایک وقت لگتا ہے، تو اس میں، اور پھر دوسرا یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے خاص طور پہ تاکید فرمائی کہ اگر کوئی غسل کر سکتا ہے پوری طرح صفائی صاف ستھرے کپڑے پہن کے آنا چاہیے، تو ایک جو عید والی ایک جو کیفیت ہوتی وہ ہوتی ہے، تو اس کے لیے چونکہ قرآن کریم کا یہ حکم تھا کہ جب جمعہ کا دن ہو اور جب تمہیں نماز کے لیے بلایا جائے تو اپنے کاروبار چھوڑ کے اس کے لیے آ جایا کرو، تو
ان کاروباری حضرات کی سہولت کے لیے حضرت عثمان نے پھر ایک اور اذان کا اضافہ کیا جو کچھ دیر کوئی گھنٹہ پہلے خطبے سے آدھا پونا گھنٹہ پہلے دی جاتی تھی تاکہ لوگ تیاری ویاری انہیں اطلاع ہو جائے کہ آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کا وقت شروع ہو رہا ہے، ایک یاد قبل از وقت یاد دہانی کی غرض سے۔ اس لیے یہ دونوں جو اذانیں ہیں جمعہ کے لیے ہیں۔ دوسرا اس کا مختصر جواب مجھے میرے ذہن میں آ گیا کہ وقت بھی ختم ہو رہا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ پہلے بھی اس کا جواب دیا جا چکا ہے کہ اگر انتظامیہ نے اگر کوئی مؤذن مقرر کیا ہوا ہے تو جو ایک اذان دے گا وہی دوسری اذان دے گا اور وہی اقامت کہے گا، لیکن اگر امام جو ہے وہ دراصل اس کا مجاز ہے، اگر ایک اذان کسی اور نے دی ہے اور امام کسی دوسرے کو کہتا ہے اذان دینے کے لیے تو اسے اختیار ہے، لیکن اور اسی طرح اقامت کے لیے بھی کہ اگر اذان کوئی اور دے اور اقامت کوئی اور کہے تو امام اسے توجہ دلا سکتا ہے کہ اذان فلاں نے کہی، جس طرح کہ حدیث میں ملتا ہے کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں حضرت بلال عام طور پر اذان بھی دیتے تھے، اقامت بھی کہتے تھے، تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال نہیں تھے، موجود نہیں تھے، تو کسی شخص نے اذان دے دی، ظاہر ہے اس نے انتظامیہ کی اجازت سے دی ہوگی، تو اس جب حضرت بلال اقامت کہنے لگے تو حضور نے انہیں کہا کہ تمہارے بھائی فلاں نے اذان دی ہے اس لیے وہی اقامت کہے گا، اس لیے جو پہلی اذان دے وہی دوسری دے گا، لیکن انتظامیہ کو یہ اختیار ہے کہ وہ روک سکتی ہے کہ وہ اگر مناسب سمجھے اگر کسی نے پہلے اذان دی ہے تو دوسری اذان کے لیے وہ اپنے انتظام کے لحاظ سے وہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے زید صاحب، بڑی وضاحت سے آپ نے بیان فرما دیا ہے۔ ناظرین کرام، بس اتنا وقت ہے کہ میں یہ عرض کروں کہ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔